बदकिस्मती से लोकल गवर्नमेंट को कभी मुस्तहकम नहीं रहने दिया गया। हुकूमत के 3 स्तून हैं, वफाक, सूबे और लोकल गवर्नमेंट। लोकल गवर्नमेंट ने आवाम की खिदमत करना होती है। चेयरमैन दुनिया मीडिया ग्रुप मियां आमिर महमूद का एबटाबाद इंटरनेशनल मेडिकल कॉलेज में खसूसी सेशन से खिताब। बोले, हमने अपने इलाकों को एक जैसी तरक्की नहीं दी, हमने वक्त गुजरने के साथ अपने सूबों को छोटा नहीं किया। दुनिया में 172 ममालिक बलूचिस्तान से छोटे हैं। सूबे छोटे हो जाएं तो सब तरक्की करेंगे। आज मुल्क की आबादी 25 करोड़ के करीब पहुंच चुकी है। इंडोनेशिया की आबादी 27 करोड़ और 34 सूबे हैं। ब्राज़ील 20 करोड़ आबादी का मुल्क और उसके 36 सूबे हैं। चेयरमैन दुनिया मीडिया ग्रुप मियां आमिर महमूद का खसूसी सेशन से खिताब। कहा, दुनिया में सिर्फ 12 ममालिक पंजाब से बड़े हैं। दुनिया में सिर्फ 31 ममालिक की आबादी सिंध से ज़्यादा है। हम कह रहे हैं हर डिवीजन को सूबा बना दें। हम चाहते हैं मिडिल क्लास से लीडरशिप आए। बड़े ममालिक ने अवाम की खिदमत के लिए एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स को छोटा किया। ज़्यादा सूबे बनने से अखराजात में कमी आएगी। लोकल गवर्नमेंट ने अवाम की हकीकी खिदमत की है। चेयरमैन दुनिया मीडिया ग्रुप मियां आमिर महमूद का खिताब में कहना था, पंजाब के दीगर शहरों में लाहौर जैसी तरक्की नज़र नहीं आती। खैबर पख्तूनख्वा के दीगर शहरों में पेशावर जैसी तरक्की नहीं हुई। कराची से बाहर निकले तो पूरा सिंध कच्ची आबादी का मंजर पेश करेगा। हम ऐसा ख्वाब देख रहे हैं जिससे पाकिस्तान खुशहाल होगा। हमें सोचना होगा 100 साल बाद पाकिस्तान कहाँ खड़ा होगा। हमारा मकसद अपने कल को बेहतर बनाना है। हमें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उसवा हुस्ना पर चलना होगा। चेयरमैन एबसब चौधरी अब्दुर्रहमान का खसूसी सेशन से खिताब। बोले, इनफरादी तब्दीली के बगैर मुआशरा तब्दील नहीं होगा। हमें डॉक्टर या इंजीनियर बनने से पहले अच्छा इंसान बनना है। मियां आमिर महमूद ने 4 यूनिवर्सिटीज़ 450 कॉलेजेस पाकिस्तान को दी। इस्लामिक रिपब्लिक ईरान ब्रॉडकास्टिंग के आला सतह वफ्द का दुनिया मीडिया ग्रुप के हेड ऑफिस का दौरा। वफ्द ने न्यूज़, प्रोग्रामिंग और टेक्निकल डिपार्टमेंट्स का दौरा किया। दोनों ममालिक के दरमियान मीडिया और ब्रॉडकास्टिंग के शोबों में ताउन बढ़ाने पर इत्तेफाक। वफ्द ने चेयरमैन दुनिया मीडिया ग्रुप मियां आमिर महमूद की सहाफ़ती शोबे में खिदमात को सराहा। दुनिया मीडिया ग्रुप के मैनेजिंग डायरेक्टर नवीद काशिफ ने ईरानी वफ्द को सवेनियर्स और तोहफे पेश किए। सूबाई खुद मुख्तारी का हामी हूँ। निचली सतह तक बेहतरी आएगी तो मामलात बेहतर होना शुरू होंगे। 1500 पब्लिक ऑफिसर 25 करोड़ लोगों का निज़ाम नहीं चला सकते, बल्कि ज़्यादा लोग चाहिए। स्पीकर मलिक अहमद खान का तकरीब से खिताब। बोले, पिछले NFC अवार्ड पर सबका इत्तेफाक था, अब इसको छेड़ने से मुश्किलात हो सकती हैं। अगर वफाक को फाइनेंस का मसला है तो उसके लिए फार्मूला बनाना चाहिए। मकामी हुकूमतों को आईनी तहफ़्फ़ुज़ मिलना चाहिए। मरियम नवाज ने खिदमत और सियासत के पैमाने तब्दील कर दिए। पंजाब हुकूमत की मकबूलियत की बड़ी वजह भी यही है। वज़ीर इत्तलात पंजाब आज़म बुखारी का कहना था, पंजाब में पहली मरतबा मरियम नवाज ने एयर एम्बुलेंस की सर्विस मुतारिफ करवाई। पंजाब एयर कंपनी की भी मंजूरी दे दी। सैलाब मुतासरीन में 100 अरब रुपए की तकसीम का सिलसिला भी जारी है। किसान कार्ड के दूसरे फेज़ में किसानों को 100 अरब तकसीम हो चुके। सताईसवीं आनी तरमीम का मामला। पीपल्स पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी के इजलास के बाद नून लीग भी मुतहरिक। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ आज से लाहौर में डेरे लगाएंगे। वज़ीर आज़म लाहौर में सियासी और कानूनी टीम से मुलाकात करेंगे। आइंदा हफ्ते 27वीं तरमीम को सेनेट और कौमी असम्बली से पास करवाने की हिकमत अमली को फाइनल किया जाएगा। निज़ाम बदले बगैर हालात नहीं बदल सकते। अमीर जमात इस्लामी हाफिज़ नईम उर रहमान की मीनार पाकिस्तान में प्रेस कॉन्फ्रेंस। बोले, इस्तेसाली निज़ाम ख़त्म करना होगा। पुरअज़्म है कि मीनार पाकिस्तान में होने वाला इज्तिमा तारीख का बहुत बड़ा इज्तिमा हो। वकला, तलबा, ख़ातीन, नौजवानों की बड़ी तादाद शरीक होगी। पंजाब हुकूमत ने मुतअद्दिद अफसरान के तकर्रुर और तबादले कर दिए। मोहम्मद अंसर एडिशनल सेक्रेटरी पंजाब कोऑपरेटिव बोर्ड बराए लिक्विडेशन को ओहदे से हटा दिया गया।
محمد انصر کو SNGAD رپورٹ کرنے کا حکم، شعیب اقبال کو سیکرٹری اسپیشل ایجوکیشن تعینات کر دیا گیا۔ پنجاب بورڈ آف انویسٹمنٹ اینڈ ٹریڈ میں PBDC کا تیسرا اجلاس، الیکٹرک وہیکل ایکو سسٹم اور جیولری پروسیسنگ منصوبوں پر پیش رفت کا جائزہ لیا۔ اجلاس میں ترجیحی منصوبوں کی پری فیزیبلٹی رپورٹس جلد مکمل کروانے کا فیصلہ، بینکوں اور مالیاتی اداروں کو منصوبوں کی تفصیلات فراہم کی جائیں گی۔ چیئرمین PBIT کی متعلقہ اداروں کو منصوبہ بندی تیز کرنے کی ہدایت۔ برکی روڈ سے GOR1 تک نئی سڑک تعمیر کرنے کا منصوبہ، فنڈز کی عدم دستیابی کا باعث منصوبے پر عملی کام شروع نہ ہو سکا۔ 22 کلومیٹر طویل سڑک کے منصوبے کی لاگت 2 ارب 24 کروڑ 1 لاکھ روپے مقرر۔ منصوبہ رواں مالی سال کے بجٹ میں شامل کیا گیا مگر فنڈز کا اجرا نہیں ہوا۔ سڑک کی تعمیر 4 ماہ کے عرصے میں مکمل کی جانی تھی۔ آؤٹ سورس ہونے والے اسکولوں میں ناقص میٹیریل استعمال ہونے کا انکشاف، اسکولوں کو آؤٹ لک بہتر کرنے کے لیے فنڈز دیے گئے۔ اسکولوں کی انتظامیہ نے ناقص پینٹ اور چونے کا استعمال شروع کر دیا۔ پنجاب ایجوکیشن فاؤنڈیشن نے لائسنسنگ اسکولوں کو وارننگ جاری کر دی۔ مراسلے میں لکھا کہ پینٹ کے لیے اچھی کوالٹی استعمال کی جائے، جس جگہ خلاف ورزی ہوئی کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ PIA اور سوسائٹی آف ایئر کرافٹ انجینئرز کے درمیان تنازع شدت اختیار کر گیا۔ سوسائٹی آف ایئر کرافٹ انجینئرز کے صدر اور سیکرٹری نوکری سے برطرف عبداللہ جیدون اور اویس جیدون کو CCOPA کی جانب سے کی جانے والی انکوائری میں پیش نہ ہونے سے نوکری سے برطرف کیا گیا۔ سوسائٹی آف انجینئرنگ ایئر کرافٹ کے احتجاج کا باعث 41 سے زائد پروازیں 1 سے 13 گھنٹے تاخیر کا شکار رہیں۔ آج پنجاب عثمان انور نے 22 DSPs کے تبادلے کر دیے۔ ثقلین جعفر کو DSP ہیڈ کوارٹرز خوشاب، راشد رمضان کو DSP ٹریننگ پولیس کالج سہالہ تعینات کر دیا۔ احسان ظفر کو DSP لالا موسیٰ گجرات لگا دیا گیا۔ عبدالعزیز DSP انویسٹیگیشن راولپنڈی تعینات۔ طارق الیاس کیانی DSP صدر شیخوپورہ، نازیہ اقبال DSP لیگل انویسٹیگیشن لاہور کی ذمہ داریاں مل گئیں۔ کیپٹن ریٹائرڈ زاہد سعید چیئرپرسن بورڈ آف گورنرز نواز شریف انسٹیٹیوٹ آف کینسر ٹریٹمنٹ اینڈ ریسرچ تعینات۔ صوبائی کابینہ کی منظوری کے بعد پنجاب حکومت نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ زاہد سعید چیف سیکرٹری پنجاب اور چیئرمین فیڈرل پبلک سروس کمیشن تعینات رہ چکے ہیں۔ شہر میں سموگ کی صورتحال، ہواؤں کا رخ شمال مغرب سے جنوب مشرق کی جانب، آلودہ ہوا لاہور اور مشرقی پنجاب سے باہر کی جانب دھکیلی جا رہی ہے۔ سموگ نگرانی و پیشگی سسٹم رپورٹ جاری۔ شمال مغربی بہاؤ کے باعث لاہور، قصور اور شیخوپورہ میں فضائی معیار میں واضح بہتری، فیصل آباد اور ساہیوال میں AQI معتدل سطح پر برقرار۔ پنجاب حکومت نے سموگ مانیٹرنگ اور فوری رد عمل یونٹس فعال کر دیے ہیں۔ مریم اورنگزیب کا کہنا تھا ہوائی معیار کے بہتر نظم و نسق کے لیے جدید سسٹم نصب کیے جا رہے ہیں۔ سموگ تدارک ایکشن پلان پر سختی سے عمل درآمد کروانے کا فیصلہ، ماحولیاتی آلودگی میں اضافے کا باعث بننے والے صنعتی یونٹس کی چیکنگ کے لیے خصوصی کمیٹی تشکیل۔ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر فائنانس مدثر نواز کمیٹی کے سربراہ جبکہ سیکرٹری ڈپٹی ڈائریکٹر ماحولیات ہوں گے۔ ماحولیاتی تحفظ کے لیے ضلع انتظامیہ اور EPA کی مشترکہ حکمت عملی پر اتفاق کے اجلاس میں صنعتی یونٹس کے معائنے کے لیے فوری اور جامع ایکشن پلان ترتیب دے دیا گیا۔ ٹیکس ادائیگی میں بے ضابطگیوں کے خلاف پنجاب ریونیو اتھارٹی متحرک، ترجمان PRA کے مطابق لاہور، راولپنڈی، سرگودا، بہاولپور میں ریسٹورنٹس اور کیفے شاپس کے ریکارڈ کو چیک کیا گیا۔ متعدد ریسٹورنٹس کے لیے کیفے مارکز کے سیل ریکارڈ کی چھان بین، ٹیکس ادائیگی میں خردبرد پائی گئی۔ انفورسمنٹ افسران نے حقائق کے برعکس ٹیکس ادائیگی میں بے ضابطگیوں پر ریکارڈ ضبط کر لیا۔ PRA قوانین پر عمل درآمد نہ کرنے پر بھاری جرمانے عائد کیے گئے۔
صوبائی وزیر خواجہ عمران نذیر کی زیر صدارت اجلاس NCDs نیوٹریشن اور ویجیلنس اسکواڈ کی کارکردگی کا جائزہ لیا۔ خواجہ عمران نذیر کا ادویات کی خریداری میں تاخیر پر اظہار برہمی، تنخواہ کی ادائیگی میں تاخیر کی شکایات پر اہلکار کو نوکری سے برخاست کرنے کے واقعہ کا نوٹس، اہلکار کو فوری ملازمت پر بحال کرنے کا حکم دیا۔ برائلر مرغی کی بدستور بلندیوں پر پرواز، برائلر گوشت 22 روپے مہنگا، فی کلو قیمت 439 روپے ہو گئی۔ مارکیٹ میں صافی گوشت 520 روپے فی کلو تک بکنے لگا۔ زندہ برائلر ہول سیل 289، پرچون ریٹ 303 روپے فی کلو مقرر۔ فارمی انڈوں کی کھپت کے مقابلے میں سپلائی متاثر، انڈے 1 روپیہ مہنگے فی درجن، قیمت 342 روپے ہوگی۔ مارکیٹ میں انڈوں کی پیٹی 10,140 روپے میں بیچی جا رہی۔ CCD کا BRB کے قریب مبینہ مقابلہ، فائرنگ کے تبادلے میں ایک ملزم ہلاک، دو فرار۔ CCD ذرائع کے مطابق موٹر سائیکل سوار ملزمان کو رکنے کا اشارہ کیا تو ملزمان نے فائرنگ کر دی۔ ہلاک ملزم کی شناخت امجد کے نام سے ہوئی۔